بسم الله الرحمن الرحيم لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة رضي الله تعالى عنها. مشکل کے ہاتھ کٹ گئے کہتے ہی یا علی, مشکل کے ہاتھ کٹ گئے کہتے ہی یا علی, مولا تمہارا نام ہے یا ذوالفقار ہے, مولا علیہ السلام تمہارا نام ہے یا ذوالفقار ہے, سلام یا مولا کائنات علیہ السلام.